ذرائع آمد و رفت کسی بھی شہر کی ترقی کی ضمانت ہوا کرتے ہیں اور ان ذرائع کو بہتر بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ وسائل کو بروئے کار لانا دور اندیشی کی نشانی ہوتی ہے۔ شہر کراچی کی انگریز سرکار کے نزدیک اہمیت کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ پورے برصغیر میں سب سے پہلے کراچی میں ذرائع آمد و رفت کو بہتر بنانے پر توجہ دی گئی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ برصغیر میں سب سے پہلے کراچی سے ہی ریلوے کے نظام کا آغاز ہوا اور سب سے پہلی ٹرین کراچی سے کوٹری کے لیے روانہ ہوئی۔ اس حوالے سے شہر کراچی سر بارٹلے فریئر کا ہمیشہ ہی احسان مند رہے گا۔ انہوں نے شہر کراچی کو ترقی کی نئی جہتوں سے متعارف کروایا اور یہ بارٹلے فریئر ہی تھے جنہوں نے 29 اپریل 1858 کو زمین پر پڑے ایک پتھر پر ضرب لگا کر کراچی چھاؤنی سے کیماڑی تک ریلوے لائن بچھانے کا آغاز کیا۔ کراچی کے قدیم ترین اخبار کوسٹ نے اس تقریب کا چشمدید حال کچھ یوں بیان کیا ہے کہ افتتاح سے قبل بارٹلے فریئر اور تقریب کے دوسرے معززین کمشنر ہاؤس میں جمع ہوئے اور پھر ایک جلوس کی صورت افتتاح کے مقام تک پہنچے۔ فریئر ایک شاندار بگھی میں سوار تھا جبکہ دیگر معززین گاڑیوں میں سوار اس کے پیچھے چل رہے تھے۔ جلوس جیسے ہی افتتاحی مقام تک پہنچا سرکا کو 21 توپوں کی سلامی دی گئی اور پھر فریئر نے زمین پر کدال مار کر کراچی کی پہلی ریلوے لائن کی تنصیب کا باقاعدہ آغاز کیا۔ فریئر نے اس تاریخی موقع پر ایک مختصر سی تقریر کی اور کہا کہ کراچی میں ریلوے کی ابتدا ایک عظیم منصوبے کا آغاز ہے اور اس منصوبے سے کراچی برے صغیر میں ایک عظیم شہر بن کر ابھرے گا۔ اس تقریر پر اخبار کوسٹ نے 30 اپریل 1858 کی اشاعت میں لکھا کہ کراچی میں ریلوے کی ابتدا برطانوی ہند کی سلامتی کے لیے ایک اہم واقعہ ثابت ہوگی۔ اس نظام کے ذریعے حکومت ہند کو بے شمار فوائد حاصل ہوں گے اور شاہ برطانیہ کو اس منصوبے سے برصغیر پر اپنی گرفت مضبوط کرنے میں مدد ملے گی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ آگے چل کر روزنامہ کوسٹ کی یہ پیشن گوئی ہر بہر سچ ثابت ہوئی۔ کراچی کی ہسٹری میں جو چیز اس ریلوے اسٹیشن کی جو وجود میں آیا تھا بالکل 19ویں صدی کے بالکل آخری اس میں عشرے میں اس کا وجود میں آیا، تو اس وقت کراچی میں 19ویں صدی کے مڈ میں کراچی میں یعنی تجارتی سرگرمیاں کافی دیکھنے میں آئیں اور اس سے پہلے جتنے بھی یعنی کہ تجارتی سرگرمیاں ہوتی تھیں وہ اس میں یہ بڑی کنونشنل جو اونٹوں کا استعمال اور اس قسم کی چیزوں کے ساتھ وہ سامان جو ہے نا یعنی کہ جو آتی تھی یعنی کہ تجارتی سامان وہ اس سے وہ یعنی ٹرانسفر ہوتی تھی، لیکن اس کے بعد ایک ریلوے کی ایک ضرورت محسوس کی گئی کہ یہاں پر جو یعنی کہ تجارتی سامان بینگ اے پورٹ سٹی کراچی تو دوسرے شہروں تک پہنچانے کے لیے انہوں نے کہا ریلوے کا ایک نظام اس کو وجود میں لایا جائے، اور جس کی بنیاد پہ یہ ایک کراچی سے لے کر کوٹلی تک ایک ریلوے لائن بچھانے کا جو برٹل فریئر جو اس وقت کے سندھ کے کمشنر تھے ان کے دور میں یہ انہوں نے ان کا یہ وہ تھا اور ایک ان کا خیال تھا کہ یہاں پر اور ان کی کافی یعنی کاوشوں سے یہ پورے ریلوے ٹریک یہاں سے کراچی سے لے کر کوٹری تک یعنی کہ بچھایا گیا۔